السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آپ تمام کا ایک بار پھر فانوس اسٹوڈیو پر استقبال ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو اقصا نام کے متعلق ہے۔ اقصا نام کا مطلب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ نام اقصا، جنس مؤنث، زبان عربی، مطلب دوری، انتہا، کنارہ۔ اقصا عربی زبان کا لفظ ہے۔ اقصا نام لڑکیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اقصا مسجد کا نام ہے جو ہمارا قبل اول تھا۔ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے بعد تیسرا مقدس مقام ہے۔ اقصا نام کا مطلب ہے انتہا، دوری، کنارہ۔ یہ نام رکھنا بہتر ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کو اگلی ویڈیو کس نام پر چاہیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء۔